عوامی احتساب، قانون کی بالادستی، بدعنوانی کی روک تھام اور مساوی حقوق کی فراہمی کے لیے ایک ایسے قانون کی ضرورت محسوس کی گئی جو ان سب کو یقینی بنا سکے۔ رائٹ ٹو انفارمیشن ایک ایسا رائٹ ہے جس کو کہا جاتا ہے دی رائٹ ٹو اچیو آل رائٹس۔ کسی بھی جمہوریت میں بہت اس کی اہمیت ہے۔ آپ کوئی بھی فیصلہ، کوئی بھی رائے اس ٹائم تک قائم نہیں کر سکتے جب آپ کے پاس معلومات نہیں ہوتی۔ ایک اچھا معلومات تک رسائی کا قانون ہو تو ایک عام آدمی کسی بھی سرکاری ادارے سے معلومات تک رسائی کی درخواست دے کر اپنے مسائل حل کروا سکتا ہے۔ پیپل ہیو ٹو بی انفارمڈ اسپیشلی آن سوشل میٹرز، آن پولیٹیکل میٹرز اینڈ آن اکنامیکل افیئرز۔ جتنی معلومات پبلک باڈیز کے پاس ہوتی ہیں، پبلک باڈیز یا پبلک آفیشلز اس کے کسٹڈین ہوتے ہیں، اس کے اصل مالک جو عوام ہوتے ہیں۔ Of course, the right to information is fundamental to accountability of government, to participation in government, to exposing corruption. RTI ایک ایسا ٹول ہے جو کہ ایک عام جرنلسٹ کو بھی ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ بنا دیتا ہے۔ اس سلسلے میں پہلی کوشش 1990 میں کی گئی جب سینیٹر پروفیسر خورشید احمد نے سینٹ میں فریڈم آف انفارمیشن کا بل پیش کیا۔ اس کے بعد 1994 میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ملک قاسم نے بھی جدوجہد کی جو سود مند ثابت نہ ہو سکی۔ 29 جنوری 1997 کو صدر فاروق خان لغاری نے اس وقت کے وزیر قانون فخر الدین جی ابراہیم کے تیار کردہ مسودے کو آرڈیننس کے طور پر جاری کر دیا۔ فخر بھائی اور ہم نے بیٹھ کے یہ فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ پہلا پاکستان کی ہسٹری میں ہم نے بنایا تھا، تو میرا اس کا تجربہ ہے کہ کیسے یہ قانون بنائے جاتے ہیں، کتنی مشکلات راستے میں آتی ہیں، کون اس کو اپوز کرتا ہے، اسپیشلی بیوروکریسی اور پولیٹیشنز۔ تو میں آپ کو یہ بتا دوں، ہم نے جو فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ بنایا تھا اس کے اوپر بہت سی پابندیاں ہم پہ لگائی گئیں بائی دا بیوروکریٹس۔ فورن آفس کہتا تھا ہماری فائلس تو آپ دیکھ ہی نہیں سکتے، فورن ریلیشنز آ جاتے ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیاں کہتی تھیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا آپ دکھائیں گے۔ بیوروکریٹس گریڈ 22-21 والے کہتے تھے ہمارے مارجنس کے اوپر جو ہم کمنٹری کرتے ہیں، فیصلے جیسے کرتے ہیں، فیصلے نہیں بتائیں گے کہ یہ فیصلہ کیسے کیا۔ تو پھر رہ کیا گیا؟ تو مطلب ہے یہ پابندیاں لگا کے بڑی مشکل سے دھکا لگا کے ہم نے مطلب ہے کہ 1950 ماڈل قسم کی گاڑی ہم نے پاس کر دی۔ لیکن وہ قانون لیپس ہو گیا چونکہ بعد میں آنے والی الیکٹڈ حکومت نے اس کو انیکٹ نہیں کیا۔ وہ آرڈیننس کی صورت میں ظاہر آیا تھا تو اس کو انیکٹ کرنا ضروری تھا۔ 2001 میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے قرضوں کی فراہمی کے لیے معلومات تک رسائی کے لیے قانون سازی کی شرط عائد کر دی۔ جو پیسہ دیتے ہیں تو وہ تو یہ چاہیں گے نا کہ اس پیسے کا حساب کتاب ہو، اور اس پیسے کا حساب کتاب تبھی ہو سکتا تھا کہ فریڈم آف انفارمیشن ہو اس ملک میں جہاں پہ پیسہ ڈالا جا رہا ہے۔ یہ وہ پس منظر ہے جس میں فریڈم آف انفارمیشن آرڈیننس اکتوبر 2002 میں فوجی حکومت نے نافذ کیا۔ ڈونرز وغیرہ کو خوش کرنے کے لیے کوئی لے تو آئے لیکن اس سے کوئی عوامی مسئلہ حل نہیں ہوا۔ مئی 2006 میں طے پائے جانے والے میثاق جمہوریت میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، ان دونوں جماعتوں نے عہد کیا کہ وہ اقتدار میں آنے کے بعد فریڈم آف انفارمیشن آرڈیننس 2002 کی جگہ شہریوں کی معلومات تک رسائی کے لیے ایک مؤثر قانون واضح کریں گے۔ ہم فریڈم آف انفارمیشن کا ایسا قانون بنائیں گے جس سے صحیح معنوں میں عوام کو ایسی اطلاعات فراہم کرنا ممکن ہو جس سے بدعنوانی اور کرپشن کو عوامی دباؤ کے ذریعے روکا جا سکے۔ جہاں بہت سارے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ فریڈم آف انفارمیشن 2002 ایک کمزور اور غیر مؤثر قانون ہے، وہیں CPDI اور دیگر سول سوسائٹی گروپ نے اس قانون کو استعمال کرنا شروع کر دیا۔ وزارت خارجہ سے پوچھا سابق وزیر اعظم گیلانی صاحب کا جو ٹینیور تھا کہ انہوں نے اپنے ٹینیور میں کتنے غیر ملکی دورے کیے ہیں اور قومی خزانے سے اس کے اوپر کتنے اخراجات ہوئے ہیں۔ ان معلومات کے مطابق سابق وزیر اعظم نے اپنے دور میں 51 غیر ملکی دورے کیے تھے اور اس پہ 49.27 کروڑ قومی خزانے سے وہ خرچ ہوئے۔ ان دوروں کو ہم نے ایک مختلف طریقے سے بیان کیا کہ انہوں نے کتنے کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا، پھر ہم نے اس کا کوئی اندازہ لگایا کہ چاند پہ جانے کا کتنا فاصلہ ہوتا ہے، تو وہ تقریباً یعنی کہ ایک طرح سے چاند تک پہنچ سکتے تھے جتنے انہوں نے دورے کیے۔ تو اس پہ ہم نے ایک رپورٹ کی کہ گیلانی فلیو آلموسٹ ٹو دا مون۔ CPDI نے 2008 میں فریڈم آف انفارمیشن آرڈیننس 2002 کے تحت معلومات کی درخواست کے ذریعے پہلی مرتبہ یہ ثابت کیا کہ وزارت اطلاعات و نشریات نہ صرف ایک خفیہ فنڈ چلا رہی تھی بلکہ اسپیشل پبلسٹی فنڈ کے تحت ایک اور فنڈ بھی قائم کر رکھا تھا۔
جس کو انتہائی رازداری کے ساتھ استعمال کیا جا رہا تھا۔ سی پی ڈی آئی نے اس انفارمیشن ریکویسٹ سے یہ پتہ چلایا کہ وزارت اطلاعات کے پاس ایک خفیہ فنڈ ہوتا ہے اور اس کو اس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے کہ جیسے حکومت وقت کی مرضی ہو، اس کا کوئی آڈٹ نہیں ہوتا۔ یہ سیکرٹ فنڈ صرف ایک فنڈ کا نام نہیں ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ ہماری سوچ ہے، ہماری ذہنیت ہے، ان تمام لوگوں کی جو اقتدار میں ہوتے ہیں، ان تمام صحافیوں کی جو اپنا ذاتی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ سی پی ڈی آئی کی طرف سے 7 دسمبر 2010 کو ڈان نیوز میں پبلک اور پرائیویٹ فنڈ کے نام سے ایک مضمون شائع کیا گیا، جس میں حکومتی اداروں میں قائم کیے جانے والے خفیہ فنڈز کے خاتمے کے لیے ملکی سطح پر مہم کو فروغ دیا۔ اس مضمون کی بنا پر ڈان نیوز میں سرکاری اداروں میں قائم کیے جانے والے خفیہ فنڈز کے حوالے سے ایک ٹی وی پروگرام بھی کیا۔ یہ تو صرف ایک پہلو ہے، بہت چھوٹا سا پہلو ہے، ٹپ آف دی آئس برگ ہے۔ ادروائز جو سرکار کے اور حکومت کے وسائل خرچ کیے جاتے ہیں میڈیا کو خریدنے کے لیے اور میڈیا پر اثر انداز ہونے کے لیے اور شہریوں کی آزادی رائے اور اطلاع تک رسائی کے حق کو مارنے کے لیے، ان کہانیوں کے اوپر بھی ہمیں توجہ دینا ہوگی۔ ان تمام کاوشوں کا مثبت نتیجہ اس وقت سامنے آیا جب حکومت نے مالی سال 2013 اور 2014 کا بجٹ بناتے وقت ان تمام غیر ضروری فنڈز کا خاتمہ کر دیا۔ سی پی ڈی آئی نے ملکی سطح پر بڑے پیمانے پر اساتذہ، وکلاء، طالب علموں، سیاسی اور سماجی شخصیات، حتیٰ کہ گلیوں محلوں میں زندگی بسر کرنے والے عام افراد میں معلومات میں رسائی کے حوالے سے شعور اجاگر کیا۔ سی پی ڈی آئی نے ملک میں معلومات تک رسائی کے حق کے لیے محض مطالبات ہی نہیں بلکہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے بنائے جانے والے معلومات تک رسائی کے قوانین کے مسودے کے تجزیے بھی کیے۔ سی پی ڈی آئی کے فاؤنڈنگ ڈائریکٹر مختار احمد علی اس 5 رکنی کمیٹی کا حصہ تھے جو وزیر اعلیٰ پنجاب نے 2013 کو معلومات تک رسائی کے مسودے کو حتمی شکل دینے کے لیے تشکیل دی۔ سی پی ڈی آئی کی کاوشیں اس وقت کارآمد ثابت ہوئیں جب 31 اکتوبر 2013 کو خیبر پختونخوا اسمبلی، 16 دسمبر 2013 کو پنجاب اسمبلی اور 13 مارچ 2017 کو سندھ اسمبلی نے غیر مؤثر قوانین کو منسوخ کر کے مضبوط اور مؤثر رائٹ ٹو انفارمیشن کے قوانین منظور کیے۔ یہ تینوں قوانین عوام کو بااختیار بناتے ہیں کہ وہ سرکاری اداروں کی زیادہ سے زیادہ معلومات تک رسائی رکھ سکتے ہیں۔ یہ قانون بہت اچھا قانون ہے، اس میں بہت سی آزادی دی گئی ہے انفارمیشن لینے کی، اور یہ اتنی ٹرانسپیرنسی اس میں دی گئی ہے کہ اگر کوئی کرپشن ہوتی ہے، کمیشنز ہوتی ہیں، کرپشنز ہوتی ہیں، رولز بینڈ ہوتے ہیں، تو اس ایکٹ کے تحت ہم ساری انفارمیشن اوبٹین کر سکیں گے۔ ان کو آپ دنیا کے بہترین قوانین کے مقابلے میں رکھ سکتے ہیں۔ ان کے تحت شہریوں کی میکسیمم معلومات تک رسائی کو یقینی بنایا گیا ہے۔ عوام کو ان کے بنیادی حق یعنی معلومات تک رسائی کے حق کے بارے میں بتانے اور اس کے استعمال کے لیے سی پی ڈی آئی نے کاوشیں شروع کر دیں۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے شہری اور دیہی علاقوں میں ٹریننگز کا انعقاد کیا گیا۔ کالج اور یونیورسٹی کے طلباء اور طالبات کی معلومات تک رسائی سے آگاہی کے لیے سمر کیمپس منعقد کیے۔ شہریوں کے علاوہ پبلک انفارمیشن آفیسرز کی ٹریننگز بھی کروائی گئیں، جس میں ان کو آر ٹی آئی قوانین کے تحت ان کی ذمہ داریوں کے متعلق بتایا گیا۔ بڑے پیمانے پر صحافیوں کے لیے ورکشاپس بھی منعقد کی گئیں، جس میں ان کو یہ بتایا گیا کہ وہ آر ٹی آئی لاس کا استعمال کرتے ہوئے کیسے انویسٹیگیٹو رپورٹنگ کر سکتے ہیں، اور اس تناظر میں سالانہ ایوارڈ آر ٹی آئی چیمپئن کا بھی آغاز کیا گیا۔ اس ایوارڈ کے ذریعے معلومات تک رسائی کے قوانین کو استعمال کرنے والے صحافیوں اور شہریوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔ میں نے کے پی کا اور پنجاب کے جو رائٹ ٹو انفارمیشن لاز ہیں ان کو استعمال کیا، اور 20 ایسی اسٹوریز کی جس کا کافی امپیکٹ ہوا، لیکن جو ایک اسٹوری اسٹینڈ آؤٹ کرتی ہے وہ بیسک ہیلتھ یونٹ کے حوالے سے تھی۔ میرے گاؤں میں ایک ڈاکٹر نہیں تھا بیسک ہیلتھ یونٹ میں، تو میں نے سوچا کہ پورے پنجاب میں اور پورے کے پی میں کیسے ایسے کتنے ایسے بی ایچ یوز ہوں گے، تو میں نے پھر لکھا کہ کتنے کتنے آپ کے ایسے ہاسپٹلز ہیں جن میں ڈاکٹرز نہیں ہیں۔ اس کے نتیجے میں پتہ چلا کہ 619 ایسے بی ایچ یوز ہیں جن میں ڈاکٹرز نہیں ہیں، تو ایسے لاکھوں لوگ جو ہے بیسک ہیلتھ یونٹ سے محروم ہیں، بیسک ہیلتھ فیسلٹیز سے محروم ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پنجاب کے چیف منسٹر نے آرڈر کیا کہ ان ساری فیکنسیز کو فل کیا جائے، اور اس کے نتیجے میں جو لاکھوں لوگ ہیں وہ صحت کی بنیادی سہولیات کی فراہمی ممکن ہوئی۔
وفاقی سطح پر بہتر قانون سازی کے لیے CPDI نے اپنی کاوشوں کو جاری رکھا اور اس کے نتیجے میں 12 اکتوبر 2017 کو وفاقی حکومت نے رائٹ آف ایکسیس ٹو انفارمیشن ایکٹ 2017 نافذ کر دیا۔ یہ قانون ڈیفینیٹلی ایک اسٹیپ فارورڈ ہے فریڈم آف انفارمیشن آرڈیننس 2002 سے، لیکن اس کے باوجود اس میں بہت سارے خلا ابھی رہ گئے ہیں جو اگر وہ دور ہو جائے تو یہ لاب مزید بہتر ہو سکتا ہے۔ فار ایگزامپل، منسٹر کو یہ حق دے دیا گیا ہے کہ وہ جب چاہے کوئی بھی انفارمیشن کو کلاسیفائی کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کے جو تمام اچھے قوانین ہوتے ہیں وہ ایک لسٹ آف ایگزامپشن دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد باقی ساری معلومات جو ہوتی ہیں وہ اوپن ہوتی ہیں ٹو دا پبلک۔ لیکن یہاں پہ جو سیکشن 6 ہے وہ 3-4 چیزیں بتا دیتا ہے کہ یہ معلومات ہیں کہ جو حکومتی ادارے آپ کو دیں گے، اس کے علاوہ آپ کوئی بھی معلومات نہیں لے سکتے۔ Real improvement in the new law is the establishment of the information commission, but there's still some concerns that the scope of the law in terms of the information it covers is remains in question. ابھی بھی وقت ہے میرے خیال میں کہ جو وفاقی اور صوبائی حکومتیں ہیں اپنے اپنے قوانین کو زیادہ سے زیادہ مؤثر بنائیں گی تو اس قانون کا اصل مقصد پورا ہوگا۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ جو ہمارے سوشل ڈلیوری کے مسائل ہیں ان کو بھی حل کر سکتے ہیں۔ اب ہماری ذمہ داری ہے، جو ہم رائٹ ٹو انفارمیشن کے ایکٹیوسٹ ہیں جو کام کرتے رہے ہیں، کہ اس کو گلی کوچوں تک لے جائیں۔ ہمارے پوچھنے سے ان کا احتساب ہوگا، ان میں شعور آئے گا کہ لوگ اب جاگ اٹھے ہیں، لوگوں کو اپنے حقوق کا پتہ ہے، لوگ ہم پہ نظر رکھے ہوئے ہیں۔ لوگوں کو بھی اس کو یوز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایک ایسا رائٹ ہے جس سے باقی بہت سارے رائٹس جڑے ہوئے ہیں، اور جمہوریت کے اصل ثمرات عوام تک تب پہنچیں گے جب یہ رائٹ ایکسرسائز کیا جائے گا۔ ہمیں اب یہ انشور کرنا ہوگا کہ جو رائٹ انفارمیشن کا استعمال ہے وہ ایک عام آدمی بھی آرام سے کر سکے، کیونکہ معلومات تک رسائی نہ صرف ہمارا حق ہے لیکن ہمارا فرض بھی ہے۔ Nobody will do it for you. You have to do it yourself. اب وہ وقت آ گیا ہے جب ہمیں اپنے حق کا استعمال ایک فرض کے طور پر کرنا ہوگا۔